जमात इस्लामी ने स्वीडन में होने वाले कुरान पाक की गुस्ताखी के खिलाफ टाउनशिप में एहतजाज किया है। मुजाहिरीन ने कुरान पाक को सीने से लगाकर बुलंद आवाज में कुरान पाक की तिलावत की। कुरान पाक की बेहुरमती पर जमात इस्लामी टाउनशिप के ज़ेर एहतमाम एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुजाहरे में बड़ी तादाद में जमात के कारकुनों और आम शहरियों ने शिरकत की। शुरका ने हाथों में कुरान मजीद के नुस्खे उठा रखे थे। सैकड़ों अफराद ने बआवाज़े बुलंद कुरान पाक की तलावत की। पाक तुर्क दोस्ती के सफीर असद कुरैशी ने भी एहतजाज में शिरकत की। जमात इस्लामी के सेक्रेटरी जनरल अमीरुल अजीम अमीर लाहौर ज़ियाउल्लाह अंसारी, डिप्टी सेक्रेटरी वसीम अकरम कुरैशी भी मुजाहरे में शामिल थे। अमीरुल अजीम का कहना था कि OIC बादशाहों, जर्नैलों और सियासी क़यादत से पूछता हूँ, तुमने स्वीडन के सफीरों को बाहर क्यों ना निकाला? अपने सफीर को स्वीडन से वापस क्यों ना बुलाया? बेहिसी के कफन उतार दो, कब्रों से बाहर निकल कर कुरान के अलमबरदार बन जाओ। तुम्हारे हाथ में अथॉरिटी है, तुमने स्वीडन के सुफरा को बाहर क्यों नहीं निकाला? स्वीडन से अपने सफीरों को वापस क्यों नहीं बुलाया? आज उम्मत मुस्लिमा तुमसे ये सवाल करती है। मुजाहिरीन ने स्वीडन के खिलाफ नारेबाजी की। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती की नापाक जिसारत, मस्जिद शोहदा के बाहर मुख्तलिफ तंजीमों और जमातों का मुश्तरका एहतजाजी मुजाहरा। मस्जिद शोहदा से रीगल चौक तक एहतजाजी रैली निकाली गई। हाल रोड चौक पर एहतजाज का सिलसिला भी जारी रहा। स्वीडन वाक़े पर हर दिल मुस्लिम रंजीदा। मस्जिद शोहदा के बाहर मुख्तलिफ तंजीमों और जमातों का मुश्तरका एहतजाज। मस्जिद शोहदा से हाल रोड तक रैली निकाली गई। मुजाहिरीन ने हाथों में प्ले कार्ड्स उठाकर मुजाहरा किया। मुजाहिरीन का आलमी सतह पर कानून साजी का मुतालबा। मुकर्रिरीन का कहना था कि हुकूमत इस मामले का सख्त नोटिस ले। स्वीडन के सफीर को फौरी तौर पर मुल्क बदर किया जाए। हम गवर्नमेंट पाकिस्तान से मुतालबा करते हैं कि फिल फोर्स सफीर को बाहर निकाला जाए। अगर वो पाकिस्तान से वो बाहर नहीं निकाल सकते तो उस वक्त हमारा एहतजाज जारी रहेगा। हम कुरान पाक की बेहुरमती किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं कर सकते। मुजाहिरीन की जानिब से स्वीडन का कौमी परचम भी नजर आतिश किया गया। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती पर मुल्क भर में एहतजाज का सिलसिला जारी रहा। बादशाही मस्जिद में तहफ़्फ़ुज़ कुरान मजीद कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हुई। उलमाए कराम ने किताब मुक़द्दस की बेहुरमती की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की। कहा कि गुस्ताखाना वाक़यात काबिल मज़म्मत और नाकाबिल बर्दाश्त हैं। स्वीडन वाक़े की मज़म्मत में मुल्क भर में एहतजाज, जलसे और रैलियाँ। बादशाही मस्जिद लाहौर में भी तहफ़्फ़ुज़ कुरान मजीद कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हुई। चेयरमैन रोते हिलाल कमेटी मौलाना सैयद अब्दुल खबीर आज़ाद और निगरान सूबाई वज़ीर औक़ाफ़ और मजहबी अमूर सैयद अज़फ़र अली नासिर बतौर मेहमान ख़ुसूसी शरीक हुए। स्वीडन में होने वाले वाक़े की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की गई। मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद ने अपने खिताब में कहा कि कुरान मजीद हमारी रेड लाइन है। तमाम उम्मत मुस्लिमा के लीडरों को इस मामले पर यकजहती का पैगाम देता हूँ। ये कुरान हमारी रेड लाइन है और हमें कुरान से बढ़कर और अपने नबी हजरत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस से बढ़कर कोई चीज अजीज नहीं है। वज़ीर औक़ाफ़ और मजहबी अमूर सैयद अज़फ़र अली नासिर ने कहा कि मैं मराकश को दाद देता हूँ जिन्होंने फौरी स्वीडन से अपना सफ़ीर वापस बुला लिया। मैं दाद देता हूँ मराकश की कि उन्होंने फौरी तौर पर स्वीडन से अपना सफ़ीर जो है वापस बुला लिया। हम आहंगी और हम जहन होना लाजिम है। तमाम मुसलमानों को एक जगह खड़ा होना लाजिम है। एक सोच पे, एक मुस्बत सोच पर खड़ा होना लाजिम है। उलमा कराम ने उम्मत मुसलमा को इस्लाम के खिलाफ होने वाले प्रोपेगेंडा का डटकर मुकाबला करने का पैगाम दिया। पंजाब यूनिवर्सिटी में हुर्मत कुरान रैली निकाली गई। एकेडमिक स्टाफ एसोसिएशन की जानिब से रैली में नॉन टीचिंग स्टाफ और तुलबा ने भी शिरकत की। मुजाहिरीन ने मजहब की बेहुरमती रोकने के लिए आलमी सतह पर कवानीन बनाने का मुतालबा किया। स्वीडन वाक़े पर गबो गुस्से और पुरजोर मज़म्मत। पंजाब यूनिवर्सिटी एकेडमिक स्टाफ एसोसिएशन की कॉल पर हुर्मत कुरान रैली निकाली गई। टीचिंग, नॉन टीचिंग स्टाफ और तुलबा की भरपूर शिरकत, नारेबाजी की।
مظاہرین کا کہنا تھا کہ آزادی رائے کی آڑ میں قرآن کی بے حرمتی ناقابل برداشت ہے۔ ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے عالمی سطح پر قوانین بنائے جائیں۔ اس طرح کے واقعات کے لیے ایک انٹرنیشنل لیول پہ قانون بننا چاہیے کہ ان لوگوں کو کوئی بندہ بھی جو اس طرح کے کسی بھی مذہب کی تضحیک میں ملوث ہو اس کو قرار واقع سزا دی جائے۔ پوری دنیا کو اس نہج پہ آنا پڑے گا کہ اسلام کی تمام جتنے مقدسات ہیں، ہماری کتابیں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت، اس کو بھی پوری دنیا کو ماننا پڑے گا۔ یورپین کمیونٹی اقوام متحدہ سے یہی ریکویسٹ بھی کرتا ہوں اور ان سے یہ ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ وہ اپنے چارٹر پر عمل کرتے ہوئے اس طرح کے واقعات کی مستقبل میں روک تھام کے لیے اقدامات کریں۔ جامع مسجد سے نکلنے والی ریلی کا اختتام IBA کے سامنے ہوا۔ DIG آپریشن سید علی ناصر رضوی کی زیر صدارت امن کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے۔ ممبران علماء کرام، مجالس اور جلوسوں کے لائسنس ہولڈرز کی شرکت، جبکہ DIG آپریشنز کہتے ہیں کہ محرم الحرام ہمیں اثار، قربانی اور حق پر ڈٹے رہنے کا درس دیتا ہے۔ اتحاد کا مظاہرہ کر کے ہی شرپسند عناصر کے مذموم مقاصد کو ناکام بنایا جا سکتا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ DIG آپریشن سید علی ناصر رضوی کی زیر صدارت امن کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے۔ ممبران علماء کرام، مجالس اور جلوسوں کے لائسنس ہولڈر کی شرکت ہوئی ہے۔ اس اجلاس میں DIG آپریشنز کہتے ہیں محرم الحرام میں اثار، قربانی اور حق پر ڈٹے رہنے کا ہمیں درس دیتا ہے۔ اتحاد و یکانیت کا مظاہرہ کر کے ہی شرپسند عناصر کے مذموم مقاصد کو ناکام بنایا جا سکتا ہے۔ اجلاس کا احوال آپ کو بتا رہے ہیں۔ DIG آپریشن سید علی ناصر رضوی کی زیر صدارت امن کمیٹی کا یہ اجلاس ہوا ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی سے لاہور بار ایسوسی ایشن کے وفد کی ملاقات ہوئی ہے۔ وفد کی قیادت صدر لاہور بار رانا انتظار حسین نے کی۔ وکلا برادری کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا گیا۔ محسن نقوی کی مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی یقین دہانی۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے لاہور بار ایسوسی ایشن کو مالی انعام کا چیک بھی دیا ہے۔ اہم خبر ہے جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی سے لاہور بار ایسوسی ایشن کے وفد کی ملاقات ہوئی ہے۔ وفد کی قیادت صدر لاہور بار رانا انتظار حسین نے کی۔ وکلا برادری کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا گیا۔ محسن نقوی کی مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی یقین دہانی۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے لاہور بار ایسوسی ایشن کو مالی انعام کا چیک بھی دیا ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ کا تمام سوشل سیکورٹی ہسپتالوں کو عوام کے لیے کھولنے کا اعلان۔ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ علاج معالجے کی بہتر سہولتوں کے لیے دن رات کام کیا جا رہا ہے۔ ہیلتھ کیئر کی سہولتوں میں بہتری کے لیے پوری ٹیم متحرک ہے۔ لیاقت علی کی رپورٹ دیکھیے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے نواز شریف سوشل سیکورٹی اسپتال ملتان روڈ کا دورہ کیا، ایمرجنسی اور دیگر وارڈز کا معائنہ کیا، طبی سہولتوں کا جائزہ لیا، مریضوں کی عیادت اور خیریت دریافت کی، ایمرجنسی میں آنے والے مریضوں کا ریکارڈ بھی چیک کیا۔ نگران وزیر اعلیٰ نے تمام سوشل سیکورٹی اسپتالوں کو عوام کے لیے کھولنے کا اعلان کیا، کہا کہ اسپتالوں میں علاج معالجے کی سہولتوں کو بہتر بنانے کے لیے دن رات کام کر رہے ہیں۔ سوشل سیکورٹی اسپتالوں میں بھی ہیلتھ کیئر کی معیاری سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی چلڈرن وارڈ میں ایک بیڈ پر گئے اور بچی ہانیہ سے شفقت کا اظہار کیا۔ ننھی ہانیہ نے وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا ہاتھ پکڑ لیا اور کافی دیر تک انگلی تھامے رکھی۔ وزیر اعلیٰ بھی دیر تک ننھی ہانیہ سے باتیں کرتے رہے۔ محسن نقوی نے ہانیہ کو سوشل ویلفیئر کے خصوصی ادارے چمن منتقل کرنے اور وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم کو خصوصی توجہ دینے کی ہدایت کی۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کے ہمراہ صوبائی وزراء منصور قادر اور عامر میر بھی موجود تھے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کا سوشل سیکورٹی اسپتال فیروز پور روڈ کا دورہ، ایمرجنسی اور دیگر وارڈز کا معائنہ کیا، طبی سہولیات کا جائزہ بھی لیا۔ محسن نقوی PIC بھی گئے، دل کے مریضوں کے عزیز و اقارب کے لیے نئے سرائے کی سائٹ کا بھی معائنہ کیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں لیاقت علی۔ نگران پنجاب حکومت صحت کی بہترین سہولیات کی فراہمی کے لیے کوشاں۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا سوشل سیکورٹی اسپتال فیروز پور روڈ کا دورہ، ایمرجنسی اور دیگر وارڈز کا معائنہ کیا، طبی سہولیات کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے زیر علاج مریضوں کی عیادت کی اور طبی سہولیات بارے استفسار کیا۔ نگران وزیر اعلیٰ نے ڈیوٹی ڈاکٹر اور اسٹاف کو مریضوں کے علاج بارے ضروری ہدایات دیں۔ محسن نقوی نے اسپتال کی ایمرجنسی میں آنے والے مریضوں کا ریکارڈ بھی چیک کیا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی بھی گئے۔ محسن نقوی نے مریضوں کے رشتہ داروں کے لیے نئی سرائے کی سائٹ کا معائنہ کیا۔ معروف بزنس مین گوہر اعجاز جناح اسپتال کی طرز پر PIC میں نئی سرائے تعمیر کرائیں گے۔ نئی سرائے 120 روز میں مکمل کی جائے گی۔ محسن نقوی کی نئی سرائے کی تعمیر جلد شروع کرنے کی ہدایت۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے کہا کہ نئی سرائے میں تیمارداروں کے لیے ہر طرح کی بنیادی سہولیات کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی۔ نئی سرائے کو اسٹیٹ آف دی آرٹ ہونا چاہیے۔ لیاقت علی، لاہور نیوز۔